یہ بہت ممکن ہے کہ بہت سارے لوگ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مومن ہوں مسلمان ہوں صاحب ایمان ہوں اور دنیا والے اس پر مطلع نہ ہوں کیونکہ دنیا والوں کو مطلع ہونا ضروری نہیں ہے جی. بعض اوقات ایک انسان دلی طور پہ اتنا زیادہ اچھے مزاج کا اور اتنا رقیق القلب ہوتا ہے وہ غریبوں کی مدد کرتا ہے وہ بیواؤں کا سہارا بنتا ہے وہ سارے اچھے کام کرتا ہے تو اس کی موت بھی اچھی حالت میں دیکھی گئی ہے تو یہ عین ممکن ہے کہ ان کو مرنے سے پہلے باقاعدہ کلمے کی توفیق دے دی جی گئی ہو اور کلمے کے اوپر ان کا خاتمہ ہوا ہو اور اس کے بعد ان کے ساتھ اچھے اعمال پیش آئے ہوں صحیح تو صحیح یہ دونوں باتیں اسی طرح سے ہیں کچھ مسلمانوں کی بری موت آتی ہے بالکل اس کو بھی اسی طرح مان لیں بالکل انسان کے اوپر جو برے حالات آتے ہیں وما اصوبکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ دنیا میں انسان کے اوپر جو مشقتیں آتی ہیں عام طور پر اس کے بدعمالیوں کا ہی صلہ ہوتی ہیں اور بہت سے لوگوں کی مشقتیں جو دنیا میں آتی ہیں وہ بدامالیوں کا سلہ بن جاتی ہیں اور آخرت میں ان کے لیے اچھے امال ہی باقی رہ جاتے ہیں بدامالیوں کی سزا وہ دنیا میں ہی پا چکا ہوتا ہے اور بعض مسلمان ایسے ہوتے ہیں کہ جس کو موت کی تکلیف دے کر اس کی بدامالیوں کی سزا دے دی جاتی ہے صحیح بہت بہت سے مسلمان ایسے ہوتے ہیں جن کو قبر میں تکلیف پہنچا کر ان کی بدامالیوں کی سزا دے دی جاتی ہے اور بہت کم ایسے لوگ ہوں گے کہ جن کو باقاعدہ جہنم میں داخل کیا جائے گا باوجود مسلمان اور مومن ہونے کے اور وہاں عذاب دے کر پھر ان کی خلاصی ہوگی اور پھر ان کو جو ہے جنت میں داخل کر دیا دی گا بہت سے لوگ اندازہ لگاتے ہیں کہ بھئی اگر میت کا چہرہ جو ہے نا روشن ہے تو یہ نیک ہے हुँ. ورنہ جو ہے نا نیک نہیں ہے تو آپ نے یہ جو بات کی کہ اللہ تعالیٰ ان کو دنیا کے اندر ہی جو ہے نا جان چھڑا دیتے ہیں ان کی بالکل تو یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے بالکل ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ انسان کے بعض نیک اعمال کی وجہ سے اس کی موت کی سختی کم کر دی صحیح کیونکہ بعض اعمال نیک ایسے ہیں خاص طور پر خاص طور پہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے کے بارے میں آتا ہے کہ اس کی موت اچھی ہوتی ہے سوئی. تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو والدین کے ساتھ بد سلوکی کرتے تھے ان کی موت انتہائی بدترین دیکھی گئی اور بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے تھے ان کی موت انتہائی نفیس دیکھی گئی تو بعض اعمال کی خاصیت بھی کہہ سکتے ہیں نا ہر آمال آمال خاصیت سوئی. ہوتی ہے نماز کی اپنی خاصیت ہے جہاد کی اپنی خاصیت ہے حج کی اپنی خاصیت ہے تو بر الوالدین کی یہ خاصیت ہے کہ انسان کا خاتمہ اچھا ہوتا ہے اس کو موت کی تکلیف کم ہوتی ہے آپ بھی دیکھیں کہ وہ آدمی جو شریف النفس ہو والدین کا دار ہو فرما بردار ہو تو عام طور پہ دیکھا یہ گیا ہے کہ موت کے وقت وہ انتہائی بدترین حالات سے نہیں گزرتا جبکہ کچھ لوگ بہت زیادہ آ, کیا کہتے ہیں اچھے ہوتے ہیں نمازی ہوتے ہیں لیکن انتہائی کردناک اور انتہائی دردناک موت ہوتی ہے اسی کے بارے میں بدگمانی تو نہیں کرنی چاہیے کہ اس نے پتہ نہیں کتنی بدعمالیاں کی, کی کیونکہ انسان کو جو تکلیفیں دی جاتی ہیں نا اس کے بارے میں فلسفہ یہ ہے کہ بعض اوقات انسان کے گناہوں کے معاف کرنے کے لیے تکلیفیں دی جاتی ہیں اور بعض اوقات رفع درجات کے لیے تکلیفیں دی جاتی ہیں صحیح. یعنی اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں ایک آدمی کا جنت الفردوس میں بہت اعلیٰ مقام ہے لیکن اس کے اعمال ایسے نہیں ہیں اب موت کی تکلیف اس کو دے دی جاتی ہے تاکہ اس کے بدلے جو اس کو ثواب دیا جائے وہ اس کے بدلے میں آخرک میں اچھے اعمال کے درجات کو یا جنت العلیٰ کے درجات تک پہنچ جائے تو یہ دونوں معاملات اس طرح ہوتے ہیں کہ انسان کو بعض اوقات تکلیفوں کے ذریعے سے اس کو جو ہے اس کے جنت کے درجے بڑھائے جاتے ہیں انبیاء علیم السلاۃ والسلام کے اوپر بھی جو تکلیفیں آتی ہیں وہ دفعۂ درجات کے لیے آتی ہیں کیونکہ انبیاء تو گناہوں سے معصوم ہیں وہ اپنے قصد سے اپنے ارادے سے نہ گناہیں صغیرہ کرتے ہیں نہ کبیرہ کرتے ہیں تو ان کے گناہ اگر ہیں بھی تو اشتہادی ہیں جو اشتہادی ہوتے ہیں اشتہادی قطع ہوتی ہے حقیقتاً وہ گناہ نہیں ہوتا اس پر ثواب ہوتا ہے تو انبیاء علیہم السلام والسلام کے لیے بھی اگر تکالیف آتی ہیں تو وہ رفع درجات ہی کا باعث ہوتی ہیں اور آپ جانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو خود فرمایا اشد البلائی الامسل فلسل کہ سب سے زیادہ مشقتیں مصیبتیں تو انبیاء پر آتی ہیں پھر جو ان کے جتنا قریب ہوتا ہے اور پھر جو ان کے جتنا قریب ہوتا ہے ان کے اوپر آتی ہیں تو نیک لوگوں کے اوپر بھی مشقتیں آتی ہیں تو وہ ان کے رفع درجات کے لیے ہوتی ہیں تو اس لیے ہم کسی کے بارے میں نہیں کہہ سکتے کہ فلانے کو اگر ہم مرتے وقت دیکھ رہے ہیں کہ انتہائی تکلیف کے عالم میں ہیں تو شاید یہ بہت بدکار تھا یا بہت زیادہ معاذ اللہ اس کے بارے میں یہ کہنے لگے پتہ نہیں کتنا بد کردار آدمی تھا کہ مرتے وقت اتنی تکلیف میں کینسر کی حالت میں اور بیچارہ جو ہے اتنی بری حالت میں ہو سکتا ہے اس کے رفع درجات کے لیے تو کسی کو جج کرنے کی اجازت نہیں ہے آپ جو ہے فیصل نہیں ہے فیصلہ کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ اچھا مفتی صاحب مرنے کے بعد انسان جب قبر میں جاتا ہے

انسان نے دنیا میں جو بھی اعمال کیے وہ جسم کی مدد سے تو کیے صحیح. تو اس لیے جسم کو بھی عذاب دینا بنتا ہے تو اس لیے قبر کے اندر اتارا جاتا ہے قبر کو باقاعدہ تنگ کیا جاتا ہے روح جو ہے وہ تنگی سے پریشان نہیں ہوتی کیونکہ روح کو جسم چاہیے ہی نہیں روح بہت چھوٹی جگہ میں بلکہ بغیر جگہ کے بھی آ سکتی ہے کسی بھی جگہ میں آ سکتی ہے نا تو جسم کے جو عذاب قبر کے جو حادیث وارد ہوئی ہیں اس سے سراہتاً اس بات کی طرف اشارہ ملتا ہے کہ یہ سارا کا سارا عذاب اس کے جسم کو دیا جا رہا ہے اس کے جسم کو دبا دیا جاتا ہے حدیث میں آتا ہے یہاں تک کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں یوں گھس جاتی ہیں آپ وسلم نے بقایا اشارہ کر کے بتایا تو یہ پسلیاں تو انسان کے اصل میں جسم کو ہوتی ہیں جسم, جسم میں ہوتی ہیں جی. تو انسان کے جسم کو عذاب ہوتا ہے وہ اس کے قبر میں ہوتا ہے انسان کی روح کو عذاب ہوتا ہے وہ سجین میں ہو رہا ہوتا ہے جا. اور پھر ان دونوں کا کنیکشن ہوتا ہے آپس میں اب آپ کہیں گے کہ بھائی سجین تو کہاں عالم کے اندر اور قبر تو یہاں دنیا کے اندر हुँ. تو کوئی بھائی نہیں آج یہاں مائک لگا ہوا ہے راؤٹر وہاں لگا ہوا ہے آج کل تو ہم ہر چیز کا وائرلیس کنیکٹیوٹی دیکھتے ہیں میں آپ سے یہاں بیٹھا ہوں امیرکا میں بات کر رہا ہوں میری آواز یہاں سے آپ تک پہنچ رہی ہے وائرلیس کنیکشن کے ذریعے تو آج کل تو کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے بھی ایسا کنیکشن جسم اور روح کے اندر رکھا ہوا ہے کہ اس کی روح کو عذاب ہو رہا ہے جسم کے جین کے اندر اور جسم کو عذاب ہو رہا ہے قبر کے اندر اور اسی طرح اگر انسان کو راحت مل رہی ہے تو جسم کو راحت مل رہی ہے قبر کے اندر اور روح کو راحت مل رہی ہے علیین کے اندر اچھا مفتی صاحب قرآن کیا ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں نے انسان کے اندر اپنی روح پھوکی ہے تو اللہ اسی روح کو کیوں عذاب دے رہے ہیں حالانکہ وہ تو اللہ نے خود پھوکی ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر روح پھونکی ہے امر ربی ہے نا اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور انسان کو اس کا حکم دیا ہے کہ وہ تابداری کرے انسان کو انتحان کی جگہ میں ڈالا ہے تو بس جو انسان امتحان میں کامیاب ہے اس کو نوازا جا رہا ہے جو انسان امتحان میں ناکام ہے اس کو سزائیں مل رہی ہیں تو دنیا تو الامتحان ہے ان الابرار لفی الین و ان الفجار لفی سجین یہ ارواح کے بارے میں کہ ابرار الگین میں ہے نیکو کار اور فجار سجین میں ہے اور اسی طرح یہی انسان کی ارواح ہیں آگے ان کو منتقل کیا جاتا ہے الگین سے جنت کے اندر اور سجین سے انسان کو دوزخ کے اندر منتقل کیا جاتا ہے تو یہ ان دونوں کا تعلق ہوتا ہے قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے یہی وجہ ہے کہ حدیث میں آتی ہے حدیث میں آتا ہے القبر کہ قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے کہ انسان جو نیک آدمی ہوتا ہے اس کی قبر تاحد نگاہ وسیع کر دی جاتی ہے جس طرح ایک باغ ہوتا ہے وسیع اس طرح وسیع کر دی جاتی ہے اور اس کو جنت کی ہوائیں اور جنت کے فضائیں اس کو محسوس ہونے لگتی ہیں اور فجار کے بارے میں آتا ہے کہ اس کو قبر کو کیا ہے حفرت من حفر النار آگ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دیا جاتا ہے کہ باقاعدہ اس کے جو ہے فراش یعنی ایک جو ہے اس کے بستر بچھا دیا جاتا ہے آگ کا اور پھر اس کے اوپر جو ہے منکر کے نکیر کے عذاب اور ان کے حساب و کتاب کا مرحلہ جو اسلام کے اندر بتایا جاتا ہے مفتی صاحب مرنے کے بعد دوبارہ انسان میں رول لوٹے یہ ممکن ہے کیونکہ ہم نے بہت سے اس طرح کے واقعات سنے بھی ہیں اور یہ جو سر تھانے والے ہوتے ہیں اور گورکھن نظرات وہ بھی تفصیل بتاتے ہیں کہ ہم نے ایسے بھی مردے دیکھے کہ جو مطلب اٹھ کھڑے ہوئے ہیں اور آپ اس میں کبھی کبھار تو ہم نے یہ بھی دیکھا ہے بلکہ آوازیں سنی ہیں آپ اس میں وہ جو ہے نا رہے ہوتے ہیں لڑ جھگڑ رہے ہوتے ہیں تو کیا یہ ممکن ہے بظاہر ایسا سنی سنائی باتیں تو ہیں حقیقت ولہ عالم کہ ایسا ہوا ہے یا نہیں ہوا لیکن لمت الموت ایک چیز ہے کہ بعض اوقات انسان کو جو ہے جسم میں آہٹ اور جھرجری پیدا ہو جاتی ہے جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات ہم گوشت کاٹ دیتے ہیں نا جب ہم قربانی کے دنوں میں دیکھتے ہیں تو گوشت کاٹنے کے بعد بھی بعض اوقات پھڑ پڑاتا رہتا ہے ٹھیک ہے نا تو دیکھیں انسان کے اندر دو چیزیں ہیں ایک روح ہے اور ایک انسان کے اندر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں جان ہے صحیح. نا؟ نفس, ت... جسو نفس جسو ہے. جس کو کہتے جی. ہیں تو جان انسان کے جسم کے ساتھ ہی لگی رہتی ہے صحیح. روح انسان کے جسم سے الگ ہو جاتی ہے صحیح. تو بعض اوقات اس جان کی حرکت انسان میں نظر آتی ہے یہی وجہ ہے کہ جو جانور ہوتے ہیں ان کے اندر بھی جان ہوتی ہے ان میں روح کوئی نہیں ہوتی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ شیر زندہ ہے تو اس کے اندر روح ہے اور شیر مر گیا تو روح ختم ہو گئی نہیں جو جتنے بھی جانور ہیں جتنے بھی حیوانات ہیں انسان کے علاوہ ان میں صرف اور صرف حیات ہے صحیح. جان ہے ٹھیک ہے نا اور جب وہ مر جاتے ہیں تو ختم ہو جاتے ہیں روح, वो انسان, वो ان... روح انسان کا خاصہ روح صرف انسان کے اندر ہے میں नहीं جنات میں بھی نہیں جنات میں بھی روح نہیں ہے جنات ایک ناری مخلوق ہے روح ایک روحانی مخلوق ہے تو جس طرح انسان کے اندر جان ہوتی ہے بعض اوقات اس جان کا اثر انسان میں ظاہر ہو جاتا ہے مرنے کے بعد کہ جس طرح انسان پھڑ پڑا گیا تو وہ سمجھنے لگے کہ شاید مردہ زندہ ہو گیا بیڑیا یا بعض اوقات انسان کی چیخ نکل آتی ہے یا بعض اوقات کوئی ایسی الفاظ نکل آتا ہے اس کے منہ سے وہ سمجھے لمت الموت ہوتا ہے مرتے ہوئے عالم کی حالت کی باتیں ہوتی ہیں اور یہ انسان کے ساتھ پیش آنا ایک عام معمول ہے کوئی اس میں ایسی بات نہیں کبھی گوارہ اہل خانہ کو نہ مردہ نظر اتا ہے کیا رو گھر میں آیا ہوا ہے کیا واقعی میں وہ مردہ آیا ہوتا ہے یا اس کی روح ہوتی ہے پھر کیا ان کا بظاہر ایسا ہے ان کا خیال ہیلوسنیشن جسے کہتے ہیں کہ انسان چونکہ ایک آدمی سے بہت عرصے سے تعلق رکھتا ہے تو بعض اوقات اس کے خیالات میں اتنا زیادہ منجمد ہو جاتا ہے کہ اس کو حقیقتا ایک صورت کی شکل میں نظر آنا شروع ہو جاتا ہے آپ جانتے ہی ہیں جو مسمرزم کرنے والے ہوتے ہیں یا جو مثال کے طور پہ کسی چیز پر خیال کو جمانے والے لوگ ہوتے ہیں جو مراقبے وغیرہ کرتے ہیں وہ بھی بعض چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا ان کے سامنے وہ چیز حقیقتاً موجود ہوتی ہے لیکن وہ اپنے ذہن کے اندر کسی چیز کو اتنی قوت سے جما لیتے ہیں کہ ان کو واقعات وہ چیز وہاں پہ حرکت کرتی ہوئی نظر آنا شروع, شروع ہو جاتی ہے تو بعض اوقات انسان کے مرنے والے سے بہت زیادہ دلی قلبی تعلق ہوتے ہیں بہت زیادہ اس سے جو ہے محبت ہوتی ہے تو وہ کبھی اٹھتا ہے تو دیکھتا ہے سامنے وہ بیٹھا ہوا ہے اور پھر ایک دم سے وہ جب آنکھیں جو ہے مسلتا ہے یا ایک دم سے جو جھرجری آتی ہے اس کو تو وہ غائب ہو جاتا ہے تو یہ ایک طرح سے انسان کی جو ہے وہ کیفیت ہے جس کے اندر حقیقتاً وہاں موجود نہیں ہوتا دیکھیں بدرو کا کوئی تصور نہیں ہے اسلام میں یہ جتنی بھی آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے اندر میں باتیں ہیں بدرو آ گئی یا مثال کے طور پہ یہاں پہ بھوت پریت آتما اور بھی پتہ نہیں کتنے سارے آپ چونکہ ہم ہندوستان سے جو ہے یہاں پر آئے ہیں بہت سارے لوگ اور بہت سارے پہلے تو ہندوستان کا ہی حصہ تھا اور ہندوؤں کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں بھوت بھی ہے پریت بھی ہے آتما بھی آیا دیوتا, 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 دیوتا بھی ہیں تو پتہ نہیں فلانا ڈمکانا کوئی پچاس ہزار قسمیں ان کی بہت ساری انویزیبل تھنگس وہ یقین رکھتے ہیں حالانکہ انویزیبل تھنگ صرف ایک ہی ہے ایک انسان ہے اور ایک جنات ہے ٹھیک ہے نا تو اس لیے اگر جو چیز انسان کو نظر نہیں آ رہی وہ جنات ہے اور اگر انسان کو بعض اوقات ہو سکتا ہے جنات کسی والد کے روپ میں نظر آ جائے یا جنات جو ہے وہ کسی بھائی کے روپ میں وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید میرے بھائی لوٹ کے آ گئے یا میرے والد لوٹ کے آ جائیں ہوتا وہ جناتی ہے تو انسان کی روح جب نکل جاتی ہے وہ یا تو الین میں چلی گئی یا سجید میں چلی گئی واپسی کا کوئی آپشن نہیں لے سکتے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بس ایک دفعہ دنیا کے اندر اس کا مرحلہ رکھنا تھا اور جیسے ہی وہ اس مرحلے کو پار کر کے کراس کر کے ایک عالم سے منتقل ہو گئی دوسرے عالم کے اندر تو وہ واپس نہیں آ سکتی یہ سراحتن واپسی کا عقیدہ آواگون کا عقیدہ غالباً کہلاتا ہے یہ تو ان کا ہے جو ہندو ہے وہ سات جنموں کا عقیدہ رکھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان کی روح بار بار آتی ہے مختلف جسموں میں آتی ہے صحیح بلکہ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ انسان کی روح بار بار مختلف اجسام میں بھی آ سکتی ہے یعنی وہ پہلے جنم میں انسان بن کے آیا دوسرے جنم میں وہ بندر بن کے آ گیا اور کہتے اچھے اعمال کرو گے تو دوسرے جنم میں کوئی اچھا آدمی بن کے آؤ گے ہو سکتا ہے تیسرے اور زیادہ اچھے امال کرے تو وہ بہت امیر کبیر آدمی بن کے آ جائے تو لوگ کہتے ہیں اچھے امال کر کے اگلے جنم میں بل، بل گیٹس بن <laughs> <laughs> تو وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم اچھے سے اچھے اعمال کریں ان کے نظریہ یہ ہے کہ آپ کو مختلف سات جنم ملتے ہیں حالانکہ اس کے اوپر کوئی دلیل نہیں ہے کوئی آدمی دنیا کے اندر یہ نہیں بنا بتا سکتا کہ میرا پہلا یا دوسرا <laughs> یا تیسرا <laughs> یا چوتھا ہے سب ایک خیالی پلاؤ ہے انسان کی روح ایک ہی دفعہ آتی ہے دنیا کے اندر جب چلی جاتی ہے تو نو ریٹرن یعنی کہ وہ واپس نہیں لوٹ سکتی کا کوئی راستہ نہیں ہے اس کے لیے دو ہی راستے ہوتے ہیں ان و ان اچھا مفتی صاحب اگر کوئی بندہ موت کا مقابلہ کرنا چاہے یار میں نے موت کو شکست دینی ہے اور میں نے مرنا نہیں ہے ایسا اس وقت کی سائنس بہت زیادہ اس بارے میں متفقر ہے کہ انسان جو ہے وہ سارے کام کر رہا ہے لیکن موت کو شکست نہیں دے پا رہا لیکن دیکھیں انسان کی بس میں نہیں ہے صحیح. کہ انسان موت کو شکست دے انسان جس طرح ہم لوگ ٹیکنالوجی میں سائنس میں بہت آگے ہیں اس وقت اور ہم اپنے آپ کو تیس مار خان سمجھتے ہیں حالانکہ جو احرام مصر بنانے والے تھے وہ بہت زیادہ آگے تھے ہم سے جی. ان کی ٹیکنالوجی کو ہم سمجھ بھی نہیں پاتے جی. کہ کس طرح انہوں نے یہ کام کیا بہت سارے دنیا کے اندر آپ دیکھتے ہیں ہیریٹیج سائٹس ہیں اور بہت سارے جو معجزات سات ہیں کہ کیا کہتے ہیں حیرت انگیز مقامات اہ. جو ہوتے ہیں آجائبات، آجائبات ساتھ آجائبات جن کو کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک کو دیکھا جائے تو انسان کے بس میں وہ نظر نہیں آتا کہ یہ کیسے ہو رہا ہے کیوں کیوں ہو گیا کس طرح بنا دیا اس؟ لیکن اس وقت کے لوگوں نے ان کو بنایا لیکن وہ موت کو شکست نہیں دے سکے اپنی ممیوں کو انہوں نے محفوظ رکھنے کے لیے اتنا محفوظ کیا کہ آج چار چار ہزار سال بعد بھی فرعون کی ممیاں اپنے جسم اپنی حالت پہ محفوظ ہیں لیکن زندگی کی روح کو نہیں روک سکتے تو قرآن کی واضح آیا تھا کلو نفس المون ہر نفس نے موت کا ذائقہ لامہ چکھنا ہے اور قرآن کی دوسری آیت ہے کہ تمہیں پورا پورا وصول کر لیا جاتا ہے جب تمہاری موت کا وقت آتا ہے اور پھر تمہیں ہماری طرف طرف اللہ ہی کی طرف لوٹ کر آنا ہے اسی طرح بہت ساری قرآن کی آیت ہے کہ تم کبھی موت سے بچ کر نہیں بھاگ سکتے الموت ولو فی کہ تم جہاں بھی ہوگی بہرحال موت تم کو آ دبوچے گی اور پھر تمہیں جو وہ بہرحال تو بہرحال موت انسان کے بس میں نہیں ہے انسان جو ہے وہ بہرحال ایک وقت گزارتا ہے اور جب وہ ٹائم پیریڈ اس کا ہو جاتا ہے یہ تو ہم بہت چھوٹی چھوٹی زندگیاں گزار رہے ہیں ساٹھ سال ستر سال دنیا میں ایسی اقوام گزری ہیں جو آٹھ آٹھ سو سال نو نو سال زندگی گزارتی تھی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے زمانے میں ایک بڑیا رو رہی تھی کہہ رہی تھی کہ میرے بچے جلدی مر جاتے ہیں تو پوچھا کتنے عرصے میں مر جاتے ہیں کہنے لگے کوئی تین سو سال میں مر جاتا ہے کوئی چار سو سال میں مر جاتا ہے بہرحال یہ حدیث صحت کے کس معیار پہ میرے ذہن میں نہیں ہے لیکن بہرحال ہم سنتے رہتے ہیں یہ حدیث کو تو انہوں نے بتایا کہ بھائی آگے جا کے ایک قوم ایسی بھی آئے گی جس کی کل عمر ہی ستر سال کی ہوگی تو بڑھیا کہنے لگی کہ ستر سال اتنی مختصر عمر اگر اتنی کم عمر ہو تو وہ تو میں سجدے میں ہی گزار دوں سرح. اب دیکھیں ہماری تو ستر سال بھی مشکل سے آج کل تو جو لوگ چالیس سے اوپر ہو جاتے ہیں تو کہتے بس بونس میں چل رہا ہے اصل <laughs> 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 تو اس کی زندگی پوری ہو گئی ہے جس نے فورٹی کراس کر لیا تو بیماریاں اتنی زیادہ ہیں وائرس اتنی زیادہ ہیں پریشانیاں اتنی زیادہ ہیں اگر ان سب سے بچ جائے تو جنگیں اتنی زیادہ ہیں وہ مار دیتی ہیں تو انسان کی زندگی کے اوپر تو موت بہت زیادہ تاری ہو رہی ہے آج کل تو پہلے لوگ کہہ رہ لیتے تھے ہم بڑے بوڑھوں نے سنا کرتے تھے کہ ہمارے گاؤں میں سو سو سال کے بوڑھے رہتے ہیں ایک سو دو سال ایک سو پچاس سال کے لوگ مل جایا کرتے تھے لیکن اب تو کوئی لاکھوں میں ایک آدمی بھی ایسا نہیں ہے جو سو سال تک پہنچتا ہو عموماً جو ہے وہ لوگ ستر سے اسی سال ساٹھ سے ستر سال اور بہت سارے لوگ تو چالیس پچاس کے درمیان ہی پہلے ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ کسی بچے کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے ہم سوچتے تھے کہ چالیس سال کے بعد ہوتا ہے آج بچوں کو نوجوانوں کو ہارٹ اٹیک ہو جاتے ہیں وہ امراض جو ہم سوچتے تھے کہ صرف بوڑھوں کو ہی ہو سکتے ہیں آج کے دور میں وہ بچوں کو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں کے لال سفید ہو جاتے ہیں بوڑھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں گردے فیل ہو رہے ہیں لنگس فیل ہو رہے ہیں عجیب و غریبی تو غذائیں ہماری خراب <تصفح> ہو گئیں بہرحال یہ ہمارے موضوع سے بات ہٹ جائے گی ہم اپنے موضوع کی طرف آ جاتے ہیں کہ موت کو انسان شکست نہیں دے سکتے انسان چاہے جتنی کوشش کر لے لاکھ ادویات تیار کر لے لاکھ اس کے اندر انسان جو ہے وہ کیمیکل تیار کر لے لیکن موت کا انسان کے پاس کوئی ت... محترم ناظرین موت ایک اٹل حقیقت ہے اور ہمیں اس کی تیاری کرنی چاہیے اور انسان کی سمجھداری بھی یہی ہے کہ وہ موت کی تیاری کرے اور مرنے سے پہلے کریں اور اسی طرح سے انسان جو ہے رات کو سونے سے پہلے محاسبہ کرے اور ممکن ہو تو موت کا مراقبہ بھی کر لیں اس سے انسان کے اندر فکر آخرت پیدا ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور اچھی حالت میں اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا سے رخصت ہونے کی توفیق عطا فرمائے ماسلام